بیٹی نہیں رہے, اس کے لیے ہمیں ویوستھا کیا ہے. اور تو اور کل ہی ہم نے کہا تھا اور ہم پہلے کہے تھے کہ کچھ باتوں کو ہم اور کریں گے گیا کے لیے. اس میں کل ہی ہمارے سامنے گری سچیو پردھان سچیو بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے ہم نے کہا ہے کہ منگلوار کو جو کیبنیٹ آنے والا ہے اس کیبنیٹ میں تین پرستاو اور ہم لیں گے. ایک پرستاو ہے ابھی پورا میں جو مار پیٹ ہوئی شیڈول کاسٹ کے لوگوں میں جو سینس آف انسیکیورٹی ہے وہاں پر باضابطہ پولیس کو بھی ہم بنا کر کے پرماننٹ رہیں گے, اس کے سینکشن کے لیے پرستاو مانگا ہے. دوسری وشوپت میلا میں بھی کوئی گڑبڑ نہیں ہو اس کے لیے وہاں بھی تھانہ کا سینکشن ہو, اس کے لیے بھی ہم پرستاو مانگا ہے. اور تیسرا امام گنج ڈومریا میں, ڈومریا جو بارڈرنگ علاقہ ہے چتنا کا, نکسلائٹوں کا وہاں پر بھیشن پرکوپ ہے اور آنا جانا وہاں پر سے رہتا ہے, اس لیے ایک بودی بیگا گاؤں ہے جہاں پر ہم ایک طرح سے سشکت پولیس اڈا بنانا چاہتے ہیں, تھانہ بنانا چاہتے ہیں. اور اس کے لیے بھی تینوں کے لیے پرستاو مانگا ہے. ہم کو وشواس ہے کہ جس تتپرتا سے ہمارے پردھان سچیو گرہ امیر سوہانی صاحب لگے ہیں اور انہوں نے کہا ہے, اس لیے وشواس ہے کہ جب کہا ہے تو ضرور آئے گا کہ منگل کے کیبنیٹ میں تینوں پرستاو کو ہم پارت کروا دیں گے. کہنے کا غرض